बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हो। सर, कितनी इंटरेस्टिंग बात है कि हम इतने भोले बन चुके हैं कि अभी तक हमें यही नहीं मालूम कि कल बाकायदा तौर पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 3 रुकनी लार्जर बेंच ने, जिसकी सरमाई कोई और नहीं, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट कर रहा हो, इंतजामिया के 3 बड़े अफसरान, अटर्नी जनरल इस्लामाबाद, अटर्नी जनरल पंजाब और जनाब जेल सुपरिटेंडेंट के सामने उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब से मुलाकात करवाएं जी। और उसके बाद भी इमरान खान साहब से मुलाकात ना हो सके तो मेरा ख्याल है मुझे और आपको इस बात का अंदाजा हो गया है और हो जाना चाहिए कि इमरान खान साहब के जितने भी मामलात हैं उसका मामला मरियम नवाज साहबा से नहीं है, उसका मामला मरकजी हुकूमत के साथ नहीं है, ये डायरेक्ट मामला एस्टेब्लिशमेंट के साथ। इमरान खान साहब को किताब मिलनी है, नहीं मिलनी, साइकिल मिलनी है, नहीं मिलनी है, सारे जितना मर्जी क्रेडिट लेते रहे। जी हाँ, इतने बड़े बड़े सवाल पता नहीं, मुझे नहीं समझ आ रही लोगों को क्यों नहीं हजम हो रहे। कल से एक ही काम है जी। अब ये देखें ना सर, जस्टिस अरबाज मोहम्मद ताहिर, जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस आजम साहब, इनके हुक्म को नजरअंदाज नहीं कि इनको उनकी औकात बताई गई है सर, कि अदालतें नहीं है सिर्फ अमारत में रेंगने वाले लोग हैं, चलते फिरते लोग हैं, ज्यादा कुछ भी नहीं है जब ना माना जाए। हालांकि अदालतें अपने हुक्म से नहीं, अपने हुक्म के मनवाने से, मगर तो सुप्रीम कोर्ट को किसी ने नहीं देखा। लेकिन आज वो कहते हैं ना, पार्लिमानी सियासत और सियासी इक़दार की बहुत बड़ी हामी जमात है, आपको पता है इत्तेहादी, तो वो अपने आप को कभी तस्वुर करते नहीं है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, उनके 2 गवर्नर थे, फैसल करीम कुंडी साहब और गवर्नर पंजाब सलीम हैदर साहब, उन्होंने आवाज़ बुलंद की है। मगर मैं बेबसी की हालत है, मुझे ये नहीं पता मुखातिब किससे हैं। वो क्या कहते हैं कि मैं हिमायत करता हूँ इमरान खान साहब से, उनके वज़ीर आला की मुलाकात होनी चाहिए। बोले अगर सुहेल आफरीदी के पास अदालती हुक्म है, इमरान खान से मिलेंगे तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। अडियाला में कैदियों से कई लोग मिलते हैं, अगर वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी इमरान खान साहब से मिल लेंगे तो मुल्क का कोई नुकसान नहीं होगा। सियासी लोगों को सियासी तरीके से ही डील किया जाना चाहिए। तो कौन डील कर रहा है गैर सियासी तरीके से? तो सलीम हैदर साहब प्लीज़ उनका नाम बताएं, या तो बोलें नून लीग की हुकूमत कर रही है क्योंकि वो नहीं कर रही है, या बोलें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस्टेब्लिशमेंट से, मुक्तदरा से, ताकतवर से मुतालबा कर रही है, तो तब तो समझ आती है। लेकिन आपके मासूम पने की इंतहा है ना, बड़ी इंतहा है। हालांकि मसला किसी का नहीं है, आपके मुतालबा भी किससे है। खुद वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कहा मैं चेक करके बताता हूँ, तो अभी तक वो चेक करके वापस नहीं आए हैं। अभी तक उन्होंने बताया नहीं है मुलाकात के हवाले से, जो खुद फोन पर बात हुई है वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा से। तो नज़र तो कुछ भी नहीं आ रहा। हुकूमत हुक्मरान तो है, लेकिन पता नहीं हुक्मरानी, मुझे ऐसा लगता है कि जैसे थोड़ी बेवकत सी नज़र आ रही है। बहरहाल आपका ये कहना गवर्नर साहब का कि मुलाकात हो जाए तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी, हम तो ये तमाम चीज़ें कह रहे हैं जी। जी हाँ, यहाँ अदालती कार्रवाइयों की हालत ये, आज मोतीउल्लाह जहान पर बाकायदा तौर पर फर्द जुर्म की तारीख 28 नवंबर कर दी गई है जी। 28 नवंबर को मंशियात बरामदगी, अब इनसे चरसे निकल लिए हैं, इनसे आइस निकलनी है। कितने किलो सर, अब देखें वो कौन सा सबूत लेके आएंगे, क्योंकि आपको पता है ये पिम्स की पार्किंग से निकले थे ना। जी हाँ, कि वहाँ से पकड़े गए थे, क्योंकि ये साने 26 नवंबर में जो लोग मारे गए थे उनकी पोस्टमार्टम रिपोर्ट, तो उनकी तहकीकात के लिए गए थे। अच्छा, साकिब बशीर भी इनके साथ थे, मगर उनको छोड़ दिया गया था और इनको रखा गया था। तो बहरहाल अब दहशतगर्दी के मनगढ़ंत मुकदमा है जी, और ट्रायल का आगाज हो गया। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज ताहिर अब्बास सपरा साहब ने 31 अक्टूबर को फर्द जुर्म की तारीख मुकर्रर कर दी है। अदालत ने केस दस्तावेजात मोतीउल्लाह जहान के हवाले कर दिए। मनगढ़ंत जाली मुकदमा गुज़िश्ता बरस 28 नवंबर को इस्लामाबाद के थाना मारगला में था, और असल मुकदमा सरकारी राइफल छीनी है इन्होंने। वाह वाह, क्या बात है। गाड़ी बैरियर को मारी है और इनसे मंशियात बरामद की। अब इन्होंने साबित कर रहे हैं। और सर, कुछ लोग अखरोट टाइप के होते हैं, जितना मैं मोतीउल्लाह जहान साहब को जानता हूँ, हमारे कुलीग रहे हुए हैं, एंड ये करके देख लें और मजीद इज्जत कमाएं। मैं तो यही कह सकता हूँ, ना मंशियात निकाल सकते हैं, ना बैरियर का कोई सबूत है, ना हम असला निकाल सकते हैं। हाँ, कलम जरूर निकलेगा इस बंदे के मुंह से, और उसकी जुबान मजीद तेज हो जानी है और कुछ नहीं। नहीं यकीन तो असतूर की तरफ जाके देख लें, आपको समझ आ जाएगी। उसकी तो माँ के सामने उसको उठा के ले गए तो उसकी जुबान की तेज हो गई थी। ये तो मोतीउल्लाह जहान साहब हैं, ये तो लिहाज ही नहीं करते किसी का, जितना मैं इनसे मुतालिक जानता हूँ। हाँ, आप जो मर्जी कह ले। आज फिर अज़मा बुखारी साहब, तू कौन मैं खाम खा। अभी इन्होंने पीपल्स पार्टी सिंध के साथ किया कि जी पंजाब पे हमला, पंजाब कोई हमला नहीं किया था पंजाब पे सर, नो, गलत बात है, कोई हमला नहीं था। अब केपीके के वज़ीर आला ने उनको मुखातिब भी नहीं किया, ना मरियम नवाज साहबा को मुखातिब किया, ना उन्होंने अज़मा बुखारी साहबा को मुखातिब किया, कुछ नहीं किया। सबको पता है आप लोग बेबस है।
مگر ازما بخاری صبح کہتی ہے کے پی میں علی امین گنڈا پور سے 4 ہاتھ آگے کا وزیر اعلیٰ آ گیا ہے جو مجاوروں کی طرح عمران خان کی تصویر پر کپڑا مارتا نظر آتا ہے. سر آپ مجھے بتا دیں آپ کیا کر رہی ہیں؟ آپ مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے کیا کر رہی ہیں؟ کارکردگی بتاتی ہیں، مریم نواز صاحبہ کی ستائش کرتی ہے. آپ نے تو کپڑوں کے ریٹس تک بتا دیے تھے. تو آپ سارا دن اس کو اگر مجاوری کہتے ہیں تو سر وہ تو واقعی مجاور ہے نا. اس نے تو سیدھا سیدھا کہہ دیا کہ میں عشق عمران میں مارا جاؤں گا. آپ نے تو کہا بھی نہیں. انکار تو آپ سب رہی ہیں. نہ چھیڑے ان لوگوں کو، اپنا ان کو کام کرنے دیں. یہ بیچارے اپنی کافی مصیبت میں، انہوں نے آپ کو چھیڑا نہیں. جب آپ کو چھیڑے تو آپ بالکل ضرور جواب دیں. بالکل ضرور جواب دیں. ادھر علیمہ خان صاحبہ پہ سختی کا شروع ہو گیا نا سر. ATC راولپنڈی نے 26 نومبر کے کیس میں کہ انہوں نے پرووک کیا لوگوں کو، علیمہ خان صاحبہ کا پاسپورٹ، شناختی کارڈ بلاک کرنے اور تمام بینک اکاؤنٹس منجمد کرنے کا حکم دیا. تو علیمہ خان صاحبہ پہ اس کا کوئی اثر ہوگا؟ علیمہ خان صاحبہ کہتی ہیں کل ایک SHO نے جو کچھ سہیل آفریدی کے ساتھ کیا، یہ فیلڈ مارشل نہیں مریم نواز صاحبہ کرا رہی ہیں. انہیں کلین چٹ دے دی. انہوں نے کہا میری بات کرتے، ان کا جب دل کرے مجھے گرفتار کر لے، مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. انہوں نے کہا مجھے قطر کوئی فرق نہیں پڑتا، میں ہر وقت تیار ہوں اس حوالے سے اگر آپ کو کہیں سے ایسا لگے کہ مجھے کرنا ہے. انہوں نے کہا میڈیا پہ 2 نام لینے کی اجازت نہیں ہے، ایک جنرل عاصم منیر صاحب اور دوسرا عمران خان صاحب. نہیں، جنرل عاصم منیر صاحب کو تو نام لینے کی اجازت ہے. ہاں، جس طریقے سے عمران خان صاحب پیغام دیتے ہیں اس میں وہ لینے کی اجازت نہیں ہے. بالکل ہم نے درست کہا. وہ یہ کہتے ہیں جی، انہوں نے کہا نہ فیلڈ مارشل کا نام لے سکتے، نہ قوم کے سب سے بڑے لیڈر کا نام لے سکتے ہیں. انہوں نے کہا جس دن ہم جیل جاتے ہیں نا، سارا دن ہمیں بھوکا رکھا جاتا ہے. ان کا جب دل کرے مجھے گرفتار کر لیں، مجھے کسی قسم کا کوئی بھی فرق نہیں پڑتا جی. اچھا، اب ایک اور خبر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، وہ ہے سعد رضوی صاحب سے متعلق. اچھا، جلیل شیخ پوری جو کبھی PTI میں تھے، نہیں تھے، پھر نظریاتی ہو جاتے ہیں، عالم دین بھی کہلاتے ہیں سب، انہوں نے ایک پوڈ کاسٹ پہ انٹرویو دیا جی، اور وہ ایک نیوز کا پوڈ کاسٹ ہے. وہ کہتے ہیں میرا اندازہ ہے کہ شاید انہوں نے سعد رضوی کو شہید کر دیا. حالانکہ یہ نوٹیفیکیشن آج باقاعدہ جاری ہوا ہے. انہوں نے کہا میرا یہ خیال ہے کیونکہ سعد رضوی چھپنے والا بندہ نہیں ہے. اگر ہوتا تو یہ ممکن نہیں کہ چھپتا، اس کی آواز لازمی آتی. یا تو وہ گرفتار ہے یا اسے شہید کر دیا گیا ہے. اس کے علاوہ کوئی تیسری بات نہیں ہے. جلیل شیخ پوری صاحب یہ خبر دے رہے ہیں اپنے اندازے اور اپنے معاملات کے حوالے سے. یہ ان کا کہنا ہے. بہرحال آج پہلی عوامی عدالت ہے 4 سدہ میں. سہیل آفریدی کا بہت بڑا امتحان ہے. اس کے خطاب پہ نظر اچھا خاصا شو لگ گیا سر. کرسیاں اور لوگ وہ تو رات سے ہی پہنچ گئے ہوئے تھے. اور آج دیکھتے ہیں، کیونکہ پہلا انہوں نے کہا تھا میں کسی عدالت میں نہیں جاؤں گا عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے، سیدھا کے سیدھا پبلک کے پاس جاؤں گا، وہاں دیکھتے کیا ہوتا ہے. یہاں یہ سختی ہے، وہاں مریم نواز صاحبہ کو ریلیف ملا ہے. ATC نے باقاعدہ طور پر، نیب آفس لاہور میں تھا، میں اس کا وٹنس رپورٹ میں نے کیا تھا. مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے پتھر پھینکے تھے، ایون مریم نواز صاحبہ کی گاڑی کے اندر سے بھی پتھر نکلے تھے. ساری پوری فوٹیج سب کچھ ہے، سب کچھ ہے. ڈنڈے پتھر سب نکلے تھے. اس پیشی بھی تھے نیب کے جانے کی. تو آج مریم نواز صاحبہ کو نیب آفس پر پتھراؤ کے الزامات ثابت نہ ہونے پر مقدمے سے اخراج کی رپورٹ منظور کر لی گئی ہے. ایزی. اس وقت میں کوئی مریم نواز صاحبہ کے اوپر کوئی ATC کا مقدمہ، وہ سر واقعی انہوں نے نواز شریف صاحب کے ایئرپورٹ پہ ہم امپریشن لگوا دیے تھے. کیسی بات کر رہے ہیں آپ؟ سب کلیئر ہے. جو اس وقت تھا وہ سب سیاسی تھا، جو اب ہے کیا وہ غیر سیاسی ہے؟ رانا ثناء اللہ صاحب خود کہتے ہیں کہ TLP کو پہلے باقاعدہ طور پر لایا گیا تھا اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے خلاف. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں. تو اب کس کے خلاف لائے ہیں کہ خود سے آ گئی ہے؟ اپنے سوالوں کے اندر خود ہی جواب دیے جا رہے ہیں اور کچھ بھی نہیں. ہاں، وہ جو گاڑیاں واپس کی تھی نا، وہ گاڑیاں تو بلوچستان میں دے کے وعدہ کر لیا سر. آج کیا نا کمال کا ہم خیبر پختونخوا کی حکومت نے. محکمہ پولیس کو صوبے میں امن و امان، عوامی تحفظ، انسداد دہشت گردی کی صلاحیت کو مضبوط بنانے کے لیے جدید ہتھیار اور ساز و سامان فراہم کیا ہے. کیا بات ہے! بختر بند گاڑیوں سے لے کے بلٹ پروف کے بم پروف گاڑیاں وہ تک آج دی گئی ہے. کمال یہ ہوا نا کام. سر زبانی جمع خرچ نہیں ہے، سر زبانی جمع خرچ نہیں، اچھا خاصا بڑا کام ہے. یہ انہوں نے اپنا جواب دیا. آج یہ چیز ہے. ادھر سپریم کورٹ کے حوالے سے جو بتا رہا تھا کہ آج باقاعدہ طور پر CCD کے حوالے سے بڑا فیصلہ ہوا. کچھ اور نہیں، جسٹس اطہر من اللہ صاحب سپریم کورٹ کے جج، وہ کہتے ہیں قانون نافذ کرنے والے اداروں کے اہلکاروں کو خودکار اسلحہ اور گولیاں اس لیے دی جاتی ہیں کہ عوام کا دفاع کریں،
نہ کہ نہتے شہریوں کی جان لے لیں. اس وقت سی سی ڈی کے اوپر یہ ہے نا کہ ایک سمجھ آتا ہے کہ 3 انڈرسٹینڈنگز ہیں جس کی بنا پر سی سی ڈی کا ایک وہی اسکرپٹ ہے کہ اپنے ساتھی کی چڑانے آیا تھا, اسی کی گولیوں کا نشانہ بن گئے اور وہ اوزار چل گیا اور پتہ نہیں کیا کیا چیزیں یہ ساری اسی میں ہے نا. تو وہ اس کو ایڈریس کر رہے ہیں غالباً. مزید انہوں نے کچھ اور بھی کہا اور وہ کہتے ہیں کہ ایسا نہیں, ان لوگوں کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. یہ انہوں نے بولا ہے کہ تاکہ تبھی ان کو پتہ چلے گا کہ ان کا اصل انجام کیا ہے. اور یہ باقاعدہ طور پر, اب یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے نا سر, یہ کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں, یہ باقاعدہ طور پر اطہر من اللہ صاحب کہہ رہے ہیں. تو یہاں یہ ہے. ادھر بے بسی کا عالم یہ ابھی تک ڈپٹی ڈائریکٹر کا پتہ نہیں چلا این سی سی آئی کا. آج اعظم خان صاحب کہتے ہیں بھائی 3 دن گئے تھے, کدھر گیا وہ ڈپٹی ڈائریکٹر؟ نے کہا ڈپٹی ڈائریکٹر کہتے ہیں اس کی بیوی بھی غائب ہے, 3 دن ہوئے ہیں. انہوں نے کہا جی ہمیں تھوڑا اور وقت دیں. ڈپٹی ڈائریکٹر کا پتہ نہیں چل رہا, 7 رضوی برادران کا پتہ نہیں چل رہا. یہ سب کدھر ہیں؟ سب کدھر ہیں؟ یہ کہا جا رہا ہے کہ ڈکی بھائی کی انویسٹیگیشن کر رہے تھے. یہی عدالت کے اندر یہ کہا گیا ہے. 10 روز سے این سی سی آئی کے لاپتہ ڈپٹی ڈائریکٹر تاحال بازیاب نہیں ہو سکے, نہ ہی اہلیہ کا پتہ چل رہا ہے. جسٹس اعظم خان نے کہا کیا پیش رفت ہے؟ آپ کو 3 روز کا وقت دیا تھا ڈپٹی ڈائریکٹر کا سراغ لگانے میں. ایس ایس پی انویسٹیگیشن معاملے کی تحقیقات کریں. ڈی ایس پی لیگل نے یہ بات بتائی ہے. انہوں نے کہا لاپتہ ڈائریکٹر ڈپٹی ڈائریکٹر ٹک ٹاکر ڈکی بھائی کیس کی تحقیقات کر رہے تھے. اس کی تحقیقات کرنے والے باقی لوگ بھی غائب ہیں. متعلقہ تھانہ لاہور ہے جو تحقیقات کر رہا ہے. کوئی ہے نہیں ہے. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.